उसके ऊपर कोई सर्टिफिकेट इशू करूंगा। जो ये आपने पूछा क्या करेंगे, तो वो मैंने आपको बता दिया मैं क्या करूंगा। बाकी दूसरे दोस्त भी जो इसके बारे में, शेख जावेद आप कुछ फरमाना चाहें? दोस्त बैठे हुए अच्छा हैं। शाका भाई, मैंने आपसे एक चीज़ पूछनी थी। मुझे पता चला कि आपको कोई इन्फॉर्मेशन मिली है, तो वो क्या इन्फॉर्मेशन आप बता सकते हैं? नहीं, बस वो बादल देख के पता चला कि बरसात हो सकती है, ये समझ लो। तो ये तो गलत न्यूज़ भी हो सकती है ना, ये तो अफवाह भी हो सकती है। नहीं नहीं, ये सही बात सही है, क्योंकि मुझे काफ़ी जगहों से इन्फॉर्मेशन मिली है। कुछ लोगों ने मुझे अलर्ट किया है कि आप जहाँ जाके बैठते हैं ज़रा बच के रहें, वहाँ पे फतवे लगने वाले हैं। हाँ, वो फतवे तो मेरे वो वेलकम, वालेकुम अस्सलाम, शार्प शूटर मेरी जान, मेरा भाई आ गया। फतवे तो लगते रहते हैं शाका भाई, फतवों की परेशानी नहीं होनी चाहिए, क्योंकि हाँ नहीं, फतवा जो है यानी ना, मैं बता रहा हूँ, देखे ना, मैं बताता हूँ, फतवों की बात नहीं है, फतवों से तो डरते नहीं है। मैं तो हमेशा कहता हूँ कहने वाले का मुंह तो देखें का कि रीज़न भी तो होना कौन है। चाहिए। जी, असल चीज़ है कि उस चीज़ को ख़राब करना और तबाह करना, जो एक टॉपिक चल रहा है, एक अच्छी बात और चल रही है ना। आकाश नूरी, आकाश को कह रहे हैं कि वो करना चाहता तस्वीर हूँ तस्वीर मैं, कहाँ से। यहाँ से भाई सिस्टर एक जुमला अर्ज करना चाहता हूँ, अगर आपकी इजाज़त हो। बिल्कुल। जी शुक्रिया शाका भाई। फतवों से घबराना नहीं चाहिए। जी अगर तो वो फतवे मेरे प्यारे भाई आपके ऊपर सही लग रहे हैं, ठीक है, आप वाकई उस चीज़ में मुलव्वस हैं, जुर्म आपने किया हुआ है, उसके ऊपर आपको कोई उसके शरई सज़ा बता रहा है, तो वो आपके लिए फ़ायदा मंद है कि इस दुनिया में ही आप अपनी इस्लाह कर लें, तौबा कर लें, उस जुर्म की सज़ा भुगत लें, बजाय इसके कि आखिरत में जाके आप उसकी सज़ा भुगतें। और अगर वो फतवा आपके ऊपर गलत चल लग रहा है, आप उसके अंदर ना शामिल हैं, ना आपने वो जुर्म किया है जो आपसे मंसूब किया जा रहा है, फिर आपको उस फतवे की परवाह ही नहीं होनी चाहिए। आप उसको सिर्फ बता देना चाहिए, ठीक है जनाब आपने बता दिया है, बल्कि मैं इसके ऊपर आपके ऊपर आमीन कहता हूँ कि वाकई अल्लाह ताला ऐसा ही करे जिसने ऐसा किया है, लेकिन मैं ऐसे करने वालों में शामिल नहीं हूँ। बस इतना कह देना काफ़ी है। दोनों सूरतों में मेरा ख्याल है विन विन सिचुएशन है कि अगर बंदा वाकई उस गलती के अंदर हो और उसके ऊपर फतवा आ जाए, वो अपनी इस्लाह कर ले, ये भी अच्छा है। और अगर उसने वो गलती नहीं की हुई, लेकिन खाली इस्लाह फैज ही कर रहा है, भाई तो वो अवेयरनेस फैल लेकिन जाएगी, फैसले अगर फतवे लगाने वाला इतना इस काबिल ही ना हो कि वो फतवे लगाए, मतलब फिर उसके उसकी अपने परवाह ही अमाल ना करे। ऐसे ही ना हो कि वो फतवे लगाए, तो मैंने फिर आपको बताया तो है मेरी बहन के फतवे की कोई हैसियत दूसरी है ही नहीं, सिवाय इसके कि वाकई ही जो बंदा उसके अंदर मुलव्विस है। अगर तो वो बंदा उसके अंदर मुलव्विस है, तो लगाने वाला चाहे अनपढ़ हो, चाहे जाहिल हो, चाहे आलम दीन हो, उसको इस्लाह का मौका मिल रहा है कि नहीं मिल रहा कि मैं इस दुनिया में ही तौबा कर लूँ? बताएं आप। और अगर वो उसके अंदर जो उसके ऊपर इल्ज़ाम लगाया जा रहा है, उसमें वो इल्लतें, वो बुराइयां, वो चीज़ें हैं ही नहीं, उसको फिर परवाह करने की ज़रूरत ही नहीं है। हाँ, फैज अवेयरनेस भाई, तो फैल गई है। आप मेरी बात सुन रहे हैं? फैज भाई सुन जी रहे शाका हैं? भाई। ये 2 साल से ये सारी बातें सुनी हुई है, तब तो ज़बानी याद हो गई हैं जो आप बता रहे हैं। कुछ नया बताएं मुझे। ये इतनी इम्पोर्टेंट है कि ये बुखारी की पहली हदीस किसी वजह से इसको रखा गया है। अगर ये कोई जी गैर जी जी। इम्पोर्टेंट चीज़ बहुत इम्पोर्टेंट है, नहीं, तमाम सर तमाम नहीं, देखे ना, दीनियत के ऊपर हर ही उसका हर दारोमदार है। हदीस की, नहीं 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 नहीं, आप सुन तो लिया करें ना सर। आपको शुरू होते तो बस जी आप सर। शुरू ही हो जाते, सुनते ही नहीं है कोई बात। ये सारी बातें सुनी हुई हैं और सबको पता है तकरीबन, और ना कोई यहाँ फतवे से डरता है। बात है उस चीज़ को ख़राब करने की, उस माहौल को ख़राब करने की। आप देखें, एक टॉपिक लगा हुआ है, मुझे ये यानी अपने एक मकसद से या एक मिशन से हटाने वाली बात होती है कि बात हो रही है अगर कुरान की, तो लोग लेके आ जाते हैं हदीस। नहीं जी, और जब बंदा बोलता है यार कुरान की बात हो रही है तो आप हदीस लेके आए और मैं हदीस बता रहा हूँ, अस्तगफिरुल्लाह, और आपने हदीस नहीं सुनी, तो बात ये होती है। या हदीस की बात हो रही है तो बंदा आता है कुरान की आयत लेके कि जी कुरान की आयत सुनो, हदीस बाद में। तो ये यानी जो चल रहा है उसको चलने दें, और दोनों ही अच्छे हैं, दोनों ही अच्छे हैं, दोनों गलत नहीं है। तो बात फतवे की नहीं है, बात है गलत उस चीज़ को हटाना, उस यानी रास्ते ही चेंज कर देना। मैं लेफ़्ट जा रहा हूँ, नहीं तू राइट जाएगा, तो ये चीज़ होती है असल में। तो असल में ये चीज़ बात नहीं ये है होती कि कि फतवे अगर कोई बंदा अपने घर में गन ब्लॉक करता है, जो मर्जी करे, गन ब्लॉक करे, डाके डाले, जो मर्जी करे अपने घर में, तो किसी को क्या लेना देना? अगर वो आप अपने घर में बैठ के बुराई करे या कुछ भी करे, तो किसी को क्या लेना देना? मसला ये होता है दूसरों के घर में आके जब कोई काम करता है,
تو اگر ہماری براڈ پہ آگے کوئی مسئلہ کرے گا تو ڈیفینیٹلی ایکشن لیا جائے گا، تو ایک ڈائریکٹ ہی بلاک ہو جائے گا. لیکن اپنی براڈ میں بیٹھ کے جو مرضی کرے، کسی کو کیا لینا دینا، گالیاں بکے جو مرضی کرے، کسی کو فرق ہی نہیں پڑنا. شاکا بھائی، اگر میری گفتگو آپ کی فزیکل پریزنس موجود ہے، لیکن میں دیکھا ہے 2-3 باتوں میں آپ کی مینٹلی اٹینٹیو نہیں ہے. آپ ہم سے سن نہیں رہے، آپ بار بار کہی جا رہے ہیں ٹاپک یہ نہیں ہے. میرے بھائی، یہ خود اعتصابی کے مد میں ہی عرض کیا ہے آپ کو. اگر آپ نے میرا بیان میرے پیارے بھائی غور سے سنا ہوا تھا تو یہ خود احتسابی کے حوالے سے ہی میں نے آپ کو گفتگو کی ہے کہ خود احتسابی کے لیے یہ فتویٰ کوئی برائی نہیں ہے. اگر تو آپ کے نہیں اوپر میں کوئی نہیں فتویٰ، نہیں اصل میں پتہ ہے یہ کیا دیکھیں ہوتا نا، ہے آپ پھر بڑا، مجھے پہلے کٹ بات کر دیتے دوسری ہیں، چل اسی لیے رہی آپ تھی. کو سمجھ نہیں آتی، اسی لیے آپ کو سمجھ نہیں آ رہی کہ نہیں ہم کیا کہہ رہے ہیں. کیونکہ آپ غلط سمجھ کے غلط جی السلام سمجھا رہے علیکم. ہیں. آپ غلط سمجھ کے بات غلط بات سمجھا پہ رہے ہیں نا. ٹوکنے سے کوئی اور آگے بھائی جان کوئی آگے کوئی ایک بات کریں، یا جی بزرگان موجود، انکل مفتی آپ جاوید بات بھائی کریں موجود ہیں دیگر، خود تو کچھ احتسابی پہ، بہتر خود کوئی سوال کر احتسابی لیں. پہ جی بات کچھ کریں. یہ میں سوال بس کر اتنا ہی عرض لیں کرنا چاہ رہا ہوں مائی مفتی سسٹر کہ اگر میرے مفتی اوپر کوئی صاحب کے فتویٰ اوپر لگتا ہے نا تو سوال میں کر اس کو دیں برا کوئی. اس لیے نہیں سمجھتا کہ اگر اس فتوے کے اندر کوئی چیز ایسی تھی جس سے میں اپنے آپ کو، جس سے میں لا علم تھا، جو مجھے معلوم نہیں تھی، مجھے موقع مل رہا ہے کہ میں اپنی اصلاح کر لوں اس دنیا میں ہی، آخرت کی سزا سے بچ جاؤں. اور اگر اس فتوے کے اندر ایسی کوئی چیز ہے جو مجھ پہ موجود ہی نہیں ہے، پلت ہی نہیں ہے، تو مجھے پھر بھی اس کا فائدہ ہے کہ اس کی اویئرنیس ہو گئی کہ آئندہ اس سے بچ جاؤں. تو مجھے تو اس میں فتوے میں کوئی ایسا خود احتسابی کے حوالے سے کوئی ایسی بری چیز نظر نہیں آتی. دونوں صورتوں میں ون ون جی سچویشن ہے. جی، فتویٰ گالیوں سے بھرا ہوا ہو ساتھ. اپنا فیضی بھائی، ہم کو فیضی فتویٰ بھائی، نہیں. فیضی فتوے میں بھائی، گالی نہیں پتہ ہے ہوتی، کیا ایسی ہے بات نہ کریں، ایسی اصل بات نہ میں کریں. اصل میں پتہ ہے کیا ہے، سنیں فیضی بھائی کو فرق کیوں نہیں پڑتا پتہ ہے؟ یہ جانتے ہیں کہ پاکستانی کلو دکتور کلو مفتی، بھائی بھاڑ میں جائیں ان کے فتوے، ٹھیک ہے. یہاں پہ جناب ہاں، ٹک ٹاک کے اوپر ہر کوئی گالیاں دیے جا رہے ہیں، کریکٹر اسیسینیشن ہو رہی ہے، اور فیض بھائی کو پتہ ہی نہیں ہے فتوے کی کیا بات ہو رہی ہے. جی مطلب اب السلام یا علیکم میں ورحمۃ فیض بھائی. اللہ. وعلیکم السلام ایک مرتضی تو میں، انکل. جی بہت شکریہ حافظ صاحب نے اچھی بات کی ہے. مائی سسٹر، بچے بات یہ ہے کہ آپ فوکس رہیں قرآن اور سنت کے مطابق زندگی گزارنے پہ. جب آپ میں کسی بندے سے کہوں کہ جناب وہ دیکھیں نا میری طرف دیکھ رہا ہے، میری طرف بڑے گھور کے دیکھ رہا ہے، وہ ہوتا کون ہے میری طرف گھور کے مجھے کیسے پتا چلا کہ وہ مجھے گھور کے دیکھ رہا ہے؟ کیونکہ میں نے اس کو دیکھا ہے. یہ تو میری غلطی ہے نا، میں نے دیکھا کیوں؟ بس اپنا رستہ پکڑیں، چلتے جائیں. جو آپ کو معلوم ہے ذاتی طور پہ کہ یہ رستہ بالکل ٹھیک ہے، میں ٹھیک جا رہا ہوں، اور اس کو میں اگر کہیں آپ محسوس کریں کہ میں صحیح نہیں ہوں تو وہاں آپ رہنمائی ضرور لیں. جب میں جناب فلاں دیکھا یوں کر دیا فلاں، جب آپ تو آپ کی قانون میں پڑے گا نا کہ یہ ہے، تو آپ فوکس رہیں. اور بار بار بعض اوقات یہ بھی ہوتا ہے کہ ایک بات ہو جاتی ہے اور ختم ہو جاتی ہے، اگر پکڑ لی جائے اس کو تو بات ختم نہیں ہوتی. اور میں نے بھی ایک بھائی سے، یہاں ہمارے ایک بڑے پیارے مکی بھائی ہیں، ان سے کہا، میں نے کہا یہ بات پہلے ہم نے سنی ہوئی ہے. تو کہتے ہیں کہ ہر ایک بات میں کچھ نہ کچھ آپ ممکن ہے جو بیان کرنے والا ہے وہ اپنے طریقے سے بیان کرے تو آپ کو مختلف ایک چیز نظر آئے اس میں کہ جی یہ دیکھیں اس نے کتنی ایک خوبصورت اس بات کو لے کر ایک اور خوبصورت بات کر دی ہے. تو اس لیے سن لینے میں کوئی حرج نہیں ہوتا، وقت ضائع نہیں ہوتا. تو جب یہ ابھی 1400 سال سے ابھی عید قربان کا حضرت ابراہیم علیہ السلام کا اتنی بار یہ سن رہا ہے، بچپن سے لے کر ہماری عمر ہو گئی ہے، لیکن بیان کا کچھ انداز ہے، ہو سکتا ہے وقت حاضر کے مطابق یا دیگر کی وجہ سے کوئی ایسی وہ اس میں بات کر دے، کوئی چیز بیان کر دے، تو وہ اچھی بات ہے، مل جاتی ہے، محتاط رہنا چاہیے. سیلف اسسمنٹ، خود احتسابی میں اتنا زیادہ وہ پڑھا لکھا نہیں ہوں جی، لیکن عرض یہ ہے کہ ایک تو یہ ایسا دور ہے، وہ شاید یہ پتہ نہیں دور آ چکا ہے یا آنے والا ہے، کہ صبح ایماندار ہوں گے، رات شام کو بے ایمان ہو جائیں گے، صبح کافر اور رات کو مسلم. بار بار آپ شہادت پڑھتے رہیں، کلمہ پڑھتے رہیں، اور ہر روز لمحہ جب بھی آپ کو موقع ملے، اسپیشلی رات کو سونے سے پہلے، کہ میں نے آج کیا برا کام کیا ہے، یہ اپنے اندر سے مجھے برائی نکال دینی چاہیے. تو یہ اور آئیڈینٹیفائی خود کو بہت بہتر بندہ جانتا ہے کہ میں پہلے کہاں تھا، آج کیا ہوں، کچھ پتہ نہیں میں صبح جاگ پاؤں گا یا نہیں جاگ پاؤں گا.
تو خود احتسابی کا طریقہ کار یہی ہے کہ اپنے اندر کی جو برائیاں ہوتی ہیں وہ بندے کو معلوم ہوتی ہیں، بعض اوقات معلوم نہیں بھی ہوتی، وہ کہتا ہے بندہ میں ٹھیک ہی ہوں، لیکن یہ ہے کہ ہر روز وہ ٹک کرتے جائیں کہ میں بہتری کی طرف جا رہا ہوں، اور یہ نہ کہیں کہ جناب یہ کل سے شروع کروں گا، ابھی سے شروع کر دیں جو اچھا کام ہے۔ بڑا شکریہ، جزاک اللہ السلام۔ اور مرتضیٰ بھائی، آپ نے یہ جو ٹک کرنے کی جو بات کی نا کہ ٹک کرتے جائیں، اس پہ مجھے بات یاد آ گئی۔ ہمارے ساتھ ایک مولانا صاحب ہوا کرتے تھے کچھ عرصہ پہلے۔ انہوں نے اپنے پاس ایک ڈائری رکھی ہوئی تھی۔ آپ یقین جانیے کہ انہوں نے روز مرہ کے جتنے بھی ان کے کام تھے روز مرہ کے حوالے سے، یعنی نماز پڑھنا، اور کہ بھئی آج میں نے 500 نمازیں پڑھی، اور اسی طرح آج میں نے جو ہے وہ کس کے ساتھ کیا معاملہ کیا، میں نے حسن سلوک سے میں پیش آیا کہ نہیں، اچھے اخلاق سے میں نے بات کی کہ نہیں، اور اسی طرح جو ہے کسی مسلمان کا میں نے دل تو نہیں دکھایا، آج میں نے جھوٹ تو نہیں بولا، آج میں نے کسی کی غیبت چغلی تو نہیں کی، آج میں نے جو ہے وہ کسی کا نقصان تو میں نے نہیں کیا۔ تو یہ انہوں نے ڈائری رکھی ہوئی تھی، تو اس کے اوپر انہوں نے باقاعدہ یہ ساری چیزیں جو ہیں یہ لکھی ہوئی تھی۔ تو وہ روزانہ کے حساب سے اگر کسی دن انہوں نے کسی بات پہ جھوٹ بول دیا، یا کسی بات پہ انہوں نے کسی کی غیبت کر لی، تو اس کے اوپر وہ یعنی کہ ٹک لگانا اور کراس کرنا۔ اور یقین جانیے کہ ماشاءاللہ ایک وقت پھر وہ خود بتاتے تھے کہ ایک وقت وہ تھا کہ یعنی جھوٹ بولتے ہوئے بالکل پرواہ ہی نہیں کرتے تھے، کسی کی غیبت کرتے ہوئے پرواہ ہی نہیں ہوتی تھی کہ ہم کسی کی غیبت کر رہے ہیں، اور چغلی کھاتے ہوئے کبھی پرواہ ہی نہیں ہوتی تھی۔ کہتے جب سے میں نے یہ اپنا احتساب اس انداز کا شروع کیا، اور وہ ان کے مرشد تھے، پیر تھے، تو وہ کہتے ہیں کہ میں نے اپنے پیر و مرشد سے جو ہے وہ یہ انداز اپنے احتساب کا سیکھا ہے۔ تو کہتے ہیں کہ میں نے جب سے یہ احتساب اپنا شروع کیا، تو اس وقت سے اب تک جو ہے وہ کہتے ہیں میں کوئی بھی عمل کرنے سے پہلے یکدم میں ایک مرتبہ کہتے ہیں میں چونک جاتا ہوں، کوئی بات کرنے سے پہلے، کوئی عمل کرنے سے پہلے فوراً میرے دماغ میں آ جاتا ہے کہ یار میں کہیں غلط تو نہیں کر رہا، کیا میں اس میں اللہ ناراض تو نہیں ہو جائیں گے میرے اس عمل سے۔ تو یہ چیز ہے احتساب، جب ہم کریں گے تو انشاءاللہ بہت سارے گناہوں سے جو ہے وہ ہم محفوظ ہو جائیں گے۔ جی کریں گے میری بات۔ آواز نہیں؟ میں نوری کچھ نہیں سسٹر میں خود گیا تھا، وہ میرے جی، آپ ماشاءاللہ استاد مفتی اے پی آر صاحب آئے تھے۔ میں چاہتا تھا اسی حوالے سے، وہ خود مفتی ہیں، فتوے بھی دیتے ہیں، فتوے کی ڈیفینیشن، فتوے کی اطلاق، فتویٰ کسی پہ غلط دیا جائے پھر کیا، یہ ساری چیزیں ان سے تھوڑی سی ہم سمجھ لیتے۔ میں اس لیے نیچے گیا تھا سسٹر۔ نہیں فیض بھائی، آپ جو فتویٰ سمجھ رہے ہیں نا، وہ ہم نے سارکیسٹیکلی بولا تھا، فتویٰ نہیں ہوتا، مطلب براڈ لگا کے گالیاں دینا، ہم اس کو فتویٰ کہہ رہے تھے۔ وہ پھر اب وہ کرتے رہتے ہیں وہ لوگ، وہ تو میرے ساتھ بھی ہوتا ہے، میں خود بھی کبھی کبھار کر دیتا ہوں۔ وہ فتویٰ تو نہیں ہے نا میری بہن، وہ اویئرنیس آپ اس کو کہہ لیں، اور اگر وہ جھوٹی اویئرنیس ہے تو اس کو بہتان کہہ لیں، الزام کہہ لیں۔ اگر وہ سچی ہے، بات سچی ہے تو اس کو اویئرنیس کہہ لیں، اور اگر وہ بات جھوٹی کر رہے ہیں تو اس کو الزام بہتان کہہ لیں میری بہن کو، اس کو فتویٰ تو نہ کہیں۔ جی جی، لیکن پوری بات سننے سے پہلے ہی آپ شروع ہو گئے نا، اس لیے میں کہہ رہا تھا نا کہ آپ سمجھتے غلط ہیں تو سمجھاتے بھی غلط ہیں۔ نہیں پوری ایسی بات بات آپ نہیں ہے، سنتے نہیں اصل نہیں میں فیض بات بھائی کیا کے تھی، ساتھ۔ نہیں السلام علیکم سب بھائیوں نو، سکا بھائی، فیض وعلیکم بھائی بڑے السلام۔ پیارے بھائی ہے ساڈے، نہیں یار، وہ میرے بھی بھائی ہیں، میرے بھی بھائی ہیں، لو میں یو۔ لڑ تو نہیں رہا ان سے۔ نہیں نہیں نہیں، ایسی یار کوئی ایک تو بات نہیں۔ یہ مس انڈرسٹینڈنگ اتنی ہوتی ہے کہ اگر بندہ بات کرے نا تو وہ سمجھتے ہیں کہ میں لڑ رہا ہوں۔ یار میں اپنا بھائی سمجھ کے بات کر رہا ہوں، ورنہ تو میں منہ ہی نہیں لگاتا، سیدھی سی بات ہے۔ فیض بھائی کو میں بہت اچھی طرح سکا جانتا ہوں، بھائی ماشاءاللہ بہت اچھا یہ بھی کام کر رہے ہیں۔ جی میرے بھائی کریں آپ اللہ بات، کو بسم بار اللہ۔ میں رکھے۔ ہاں ہاں، تو نہیں یعنی دیکھیں فیض بھائی، میرا یہ مقصد نہیں تھا کہ میں آپ کو نیچے دکھا رہا ہوں، یا آپ کی اللہ نہ کرے نہ میری اوقات ہے، ٹھیک ہے، میں کسی کو نیچے یا اوپر چڑھانے والا کوئی نہیں ہوتا ہوں۔ میں تو ایک سوال کر رہا تھا، تو اصل میں سسٹر نے مجھ سے پوچھا ایسا کیا سنا، تو میں نے ایک چیز جو سنی وہ بتائی، اور اس کے بعد میں ایکسپلین کرنا چاہ رہا تھا کہ
आपके फतवे से तो खैर कोई भी नहीं डरता है यहाँ पे, और ना यहाँ कोई पुलिस है ना आर्मी है, कोई किसी का कुछ नहीं उखाड़ सकती। तो बात ये थी, मैं बता रहा था कि उस चीज़ को ख़राब कर दिया जाता है असल में जो चल रही है ना। ये अब एक टॉपिक चल रहा है, उस चीज़ को ख़राब करके, मिसाल के तौर पे मैं आ जाऊँ, यार फैज़ भाई ने कल मुझे ये बोला था, तो अब मैं उस टॉपिक से हट के फैज़ भाई से उसकी एक्सप्लेनेशन मांग रहा हूँ कि यार फैज़ भाई आपने ऐसा क्यों बोला, मैं तो गलत समझ गया था। तो मेरा मतलब ये था कहने का, वरना तो डरता तो फैज़ भाई यहाँ पे कोई किसी से भी नहीं है, सिर्फ ज़बान का खेल है। एक ज़बान चला लेता है और एक कान बंद करके निकल जाता है, या वो ज़बान के बदले ज़बान चला के जवाब दे देता है, बाकी कोई किसी अच्छा का कुछ शाका नहीं कर भाई, सकता। वो नूरी सिस्टर का मैसेज आपके लिए कि जो भी बात करें प्रूफ के साथ करें, तो उसको प्रूफ दें ना, कंफर्म करें, ताकि वो आगे से पूछे भी फिर कि बात सच है या नहीं। अच्छा, क्या क्या प्रूफ दूँ इन्हें मैं? शी इज सेइंग कि वो जो आपने आपको मर्डर न्यूज़ हुआ है। मिली है उसमें उसका प्रूफ क्या है, ताकि वो आगे से कंफर्म करे उन लोगों से ना। अच्छा, मैंने इल्ज़ाम लगाया किसी पे कि ये अल्लाह ना करे नूरी सिस्टर हैं और ये ब्रॉड ख़राब कर रही हैं, उन्हें प्रूफ किस चीज़ का चाहिए? क्या चल रहा है यहाँ पे? नहीं मैं अदालत में आया नहीं, हुआ हूँ। वो जो आपको, वो जो नहीं आप कह रही हैं कि बरसात हो सकती है, इंटरनेट है, उसकी बात करिए। जिनका नाम हाँ, आप ले रहे हैं वो। नहीं नहीं नहीं, देखें नीचे आते हैं ऊपर आते हैं, बहुत सी चीज़ें होती हैं। आपकी ब्रॉड पे नहीं हुआ कई दफ़ा, कितनी दफ़ा हुआ है ये सारी चीज़ें, टॉपिक हट जाते हैं और इधर उधर हो जाती हैं बातें, दूसरा नहीं, टॉपिक इसका चल ये जाता है। मतलब तो नहीं ना वो आके कर रहे हैं या कोई और कर रहा है। हाँ नहीं नहीं, जिनका वो तो आप बहुत नाम अच्छे ले हैं, रहे नहीं हैं वो तो और बहुत अच्छे हैं, वो सब अपनी अपनी ब्रॉड चला रहे हैं, टिया सिस्टर की ब्रॉड को अपना समझ के, तो इसलिए अपने अपने मसले मसाइल लेकर आ रहे हैं, लेकिन जो इधर मेन पे लगा होता है उसके ऊपर किसी का ध्यान नहीं होता। भाई ऐसे किसी पे इल्जाम लगाना वो अरे गलत मैं है। इल्ज़ाम नहीं लगा रहा हूँ मेरी बहन, मैंने किसी का नाम नहीं लिया है यहाँ पे, जो मैं तो भी एक टिया हकीकत के बता पास रहा हूँ, आता मैं है एक कहते हैं हकीकत बता। आपको कोई ये करेगा वो करेगा, उस बेचारी को हाँ आप हाँ, डरा होगा रहे हैं ना। होगा, और देखिए होगा, हाँ, ये मैं आज आप में किसी आपको से लिख के दे रहा हूँ। आप में से कोई कर दे उनका नाम ले लें तो ये गलत है। अगर आपके नहीं, पास मैंने कोई नाम ही प्रूफ नहीं है, लिया, आपने मैंने बताया नाम ही ना नहीं लिया, कि मैंने 2-3 नाम लोगों नहीं ने लिया ना। आपको बताया, अगर आप उनका हाँ, नाम मुझे ले नहीं, लें, वार्निंग दिया, आपने हाँ आपने मुझे नहीं नहीं, शाका बताया। भाई आपने नहीं लिया, फिर आपके एक दोस्त ने ले लिए, मुझे ना बता दिया था। अच्छा, तो खैर मुझे वार्निंग मिली थी, मैं अपना बता रहा था कि शाका भाई आप वहाँ पे ज़रा एहतियात से बैठा करें, वहाँ पे कुछ लोगों की साजिशें हो रही हैं, तो मैंने वो चीज़ बताई है, और मुझे नज़र भी आया कि वहाँ पे कुछ लोग आते हैं ऐसे, जो मैं नोट कर रहा हूँ, बस इतनी सी हाँ, बात अगर है। आपको अब वार्निंग इसमें मिली मैं तो हमें भी गवाहियाँ दूँ बताया, और कि आपको चाहिए, सज़ा हो अगर जाए। नहीं बताएंगे आपको डर भाई कौन लगता है है। तो फिर ना आए। हाँ, बस ख़त्म, तो मुझे तो कोई मसला नहीं है, मैं तो आ रहा हूँ यहाँ पे, ना मैं डरता हूँ, मेरा जहाँ दिल चाहेगा मैं आऊँगा, जाऊँगा, बैठूँगा, लेकिन मैं सिस्टर की लाइफ के बारे में बात कर रहा था कि इनकी लाइफ को भी नुकसान हो सकता है, क्योंकि इनकी वजह क्यों से हो सकता कई है, लोगों को मतलब क्या नुकसान हो। इशू बताए क्यों ना, क्यों हो सकता है, मुझे इशू ये तो बताए समझ नहीं आ हमने रहा। क्या किया है। इशू हकीकत पसंदी, सच बोलना, लोगों के दिमाग को पढ़ के ये बताना कि उनका दिमाग ये कैसा है। शाका भाई की तशवीश साका है, ये भाई तो पहले नहीं कि आपने आपके मुझ साथ। पे इल्ज़ाम लगाया है, जब मैंने क्लियर एक मिनट किया है, नूरी सिस्टर, मैंने नूरी आज सिस्टर, दिन तक किसी को गाल नहीं दी है, आपने मुझ पे इल्ज़ाम लगाया है। मैंने आपको बोला ही नहीं था कि आपने मुझे गाली दी है। अच्छा ठीक है सिस्टर, आप अब आपको सच का साथ देना पड़ेगा। इन्होंने बोला कि नहीं बोला था? मैंने बोला था कि वहाँ मैं पे आपसे नहीं जो पूछती, मैं बोला टिया मेरी सिस्टर बात से नहीं, पूछ मैं रही आपको हूँ। बताता हूँ मैंने बोला क्या था, आप लोग सुनते नहीं हो, नहीं अपनी वो तरफ से भी अंदाजे सुन लगा रही लेते थी हो। ना, नहीं आप उनको हाँ, बोलें देना, चलें, उन्होंने क्या उन्हें याद सुना था। होगा, हाँ उन्हें याद होगा, सबूत नूरी के इट्स साथ ओके मेरी लाइएगा। जान, वो असद भाई ने खाना देना नहीं है तो बस रहने दो। जो गलत है भाई वो नूरी गलत है, सिस्टर हम इतना सबको नूरी सियासत सिस्टर, में एक ना ना पड़ा एक नूरी दिन करें। सिस्टर, ये कब्र जो में जाना है। शाका भाई ने जो तशवीश का इजहार किया ना कि भाई फतवे लग जाएंगे, यही बात तो मैंने भी अपनी बहन को आगे की है, हमारी सिस्टर को भी की है, हाँ हाँ, बिल्कुल आगे बिल्कुल, की है कि नहीं, कि मुझे डर लग रहा है हाँ मेरी बिल्कुल बहन जो है वो परेशानी में ना आ जाए, ये नहीं मुझे नहीं बात भाई, करने का जो मौका नहीं आप देती है। फतवे का कह रहे हैं ना बिल्कुल। वो अलग बात है। आप तो मिर्ज़ा के बारे में कह रहे हैं ना कि माई सिस्टर मुझे यहाँ बात करने दे रही है, वो इस बारे में नहीं कह रहे हैं, आपको कुछ नहीं पता, ये कोई हाँ और ही हाँ बात कर रहे हैं। आपने वो मुझ पे शक आकाश कर लिया लोगों का और कह मुझे रहे हैं कि पकड़ना चाह आकाश रही है। लोग जो है वो मुझे थ्रेट करने वाले हैं, उन्होंने इतनी बड़ी खतरनाक खबर दी है मुझे मेरी कि बहन आकाश जिन्होंने लोग जो है फतवे मुझे अभी लगाए हैं, निशाना बनाने वाले हैं। अगर वो फतवे हम पर सही लग रहे होंगे, हम कुफारा दे के इस दुनिया में अपनी कोई
اصلاح کر لیں گے، نہیں آخرت کے عذاب سے بچیں گے. اگر وہ فتوے غلط ہیں تو وہ ایک مفتی کی رائے ہے، وہ صحیح بھی ہو سکتی ہے، غلط بھی ہو سکتی ہے. کوئی قرآن حدیث تو نہیں ہے نا میرے بھائی. وہ فتویٰ مفتی تب کہاں دیا سے آ جاتا گئے ہے. ہیں فیض بھائی؟ وہ کہاں سے مفتی آئے ہیں مجھے بتائیں، مطلب اس میں ان پہ مفتی والی کیا بات ہے؟ بنت ہوا کی براڈ پہ اتنی غلیظ پکچر لگا دیا، یہ مفتی ہیں؟ مفتی تو نہیں ہے نا، آپ نے پھر خود مطلب ہی، آپ کہاں نے سے؟ خود ہی، علی آ گیا میرا بھائی آیا. آپ نے فیصل خود بھائی ادھر اپنا واٹس ایپ نمبر مجھے سینڈ کریو لازمی ان باکس میں تاں پہلے اتنے آیا اوکے ہی از گون لیو اے ناؤ. اب نہیں کوئی ان کے، اب وہ چلے گئے، ان کے بارے میں کوئی بات نہیں کرنی. تے دوسری گل دیکھیں گے فیصل نام لے بھائی لیا تو کوئی دیکھیں گے. کسی نو فتوا نہیں دے سکتا بے فضول آکاش ہوئے تے بھویں دا پیو ہوگا. بالکل ہم نے ان کے بارے میں بات ہی نہیں کرنی. تے دوسری گل فیصل بھائی یہ سارے ڈر پھونک کے نا جس نے ساڑی لائے دا ویکھیو تے کہ پرچہ کرانے دے خبر بھی دیندے یار بھائی تے وہ دی ویڈیو لا کے نا کہ کیونکہ لوکاں نوں کہندے نا کہ فلانا کر دیانی ہے تے فلانا کر دیانی. ساڈے تے مسلمان ہی ڈر پھونک نے. تسی وہ ویڈیو پیش کرو جا کے اتنے ڈی ایس پی دے دفتر جا کے ویکھو اگلے کہیں وہ گھر پہنچ دے. یہ سارے ڈر پھونک نے. جی میری جان، میں اسے کر کے چاہ رہا سا ساڈے وہ مفتی صاحب آ جاندے اے پی آر بھائی، وہ مفتی نے وہ دس دندے کہ اس طرح دے الزامات ہی اس طرح دے گل یار چھڈو، کوئی ایسی گل نہیں ہے، کوئی نہیں کردا. نوری سسٹر ساڈی بھੈਣ ہے، کوئی ایسی گل نہیں، کوئی نہیں کر سکتا. ٹھیک ہے نا، اللہ فیصل تعالیٰ بھائی خیر یہ کرے گا. گلت میری گل گل آپ ہے لمبی نہ لوگوں سے کریا کرو. ریکویسٹ پاکستان ہے، اگوں جو مجھے سن پاکستان رہے ہیں بھی نا سارے جانا بھائی، ہوندا. مسلمان تے اگے ہی جاندے نے جس ٹائم دل کردا پاکستان ٹوڑا ڈٹ اتڑیاں لگدیاں صرف قادیانیاں دے ہوتے اصل نے کہ ہر بندے ہی سر قادیانی جدو اپنے بندے اینے جدو کہڑا پاکستان جدو جانا. تسی اپنے بندیاں نو لا کے انہاں دی انسلٹ کردے جے، پھر کہندے اے بندے کون گالی ہے؟ باز آ. تیری گل نہیں تسی کردا جی ہے، تیری گل مرزے نو نہیں صاف کردا کہہ ہے. کے بلاؤ تے تہاڈے تے کوئی فتوا نہیں. اسی کچھ غلط کریے نہیں، یا اسی کریے تے ساڈے تے یار فتوے. یہ تیری احمد سیدھی علی گل یہ کون ہوندی ہے؟ ہے. احمد علی بھائی اپنے بھائی ہیں، احمد علی مسلمان کون؟ بھائی ہیں، مسلمان بھائی ہیں تیری گل ماشاء نہیں اللہ. قادیانیت کے خلاف بہت ٹائم دیتے ہیں، صبح سے لے کے شام تک اپنا ٹائم دیتے ہیں میری بہن. ان کی عزت کرتا ہوں میں. اچھا، میں آپ سب بھائیوں کو ایک ریکویسٹ کروں گی، اگر ایسی کوئی سچویشن ہو بھی جاتی ہے نا، کسی براڈ پہ کوئی گن من چل بھی رہا ہے میرے خلاف، تو مجھے نہ بتائیے گا پلیز. یہ بھی نہ کہے گا کہ آپ کی پروفائل لگی ہوئی ہے، یہ ہو رہا ہے وہ ہو رہا ہے. میں نے دیکھنا ہی آپ نہیں ہے، کو نہ اللہ جاننا ہے، تعالیٰ، نہ سننا ہے. آپ ہماری یہ بہنیں ہیں، آپ کو اللہ تعالیٰ حفظ و امان میں رکھے. کوئی ایسی آمین. بات نہیں کر سکتا. اللہ تعالیٰ ہمیں، آپ کے لیے اللہ تعالیٰ نے ہمیں رکھا ہوا ہے. ایسی کوئی نہیں نوری نہیں، آج سسٹر میں نے وہ جتنا وہ کام بھی میں کیا ہے سورٹ آؤٹ ختم کر نبوت دوں پہ، گی انشاءاللہ. ماشاءاللہ یہ اس نے ہمارے ساتھ اس وقت کی ہے 3 سال سے. ٹھیک ہے، اللہ تعالیٰ اس کو حفظ و امان میں رکھے. نوری سسٹر کے بارے میں کوئی بات نہیں کر سکتا اور نہ ہی کوئی کر سکتا جزاک ہے. اللہ خیر. اللہ تعالیٰ حفظ و اس کو امان. تھریٹ نہیں مل رہا نا بھائی، مجھے مل نہیں رہا ہے، نہیں، تو کوئی اس تھریڈ کا نہیں کر سکتا. اللہ کوئی تعالیٰ نہیں کر سکتا. عزت ذلت میرے اللہ تعالیٰ کے ہاتھ میں کوئی نہیں کر بالکل. سکتا. جی بالکل. نہیں بھائی، انہوں نے نا، میں نہیں کہتی آکاش بھائی نے کچھ ایسا ویسا، نہیں نہیں، آپ ٹھیک ہے. بات ہی نہ کریں. آکاش اچھا ہے، نہیں وہ نہیں، انہوں سارے نے اچھے کچھ ہیں. نہیں، یہ ٹھیک ہے، ان کی آپس کی لڑائی ہے. ہاں آپس کی لڑائی ہے وہ. ہاں، ان میں میں ڈی ایس ہمیں سسٹر کو بولتی ہے آپ ذکر دیکھو ہی نہ وہ کیا بھی کریں ہیں یہ کسی کی بھی ہیں، بروڈ ہمارے کی. لیے سب ادھر برابر ہے. بالکل ان کی برابر، آپس کی لڑائی جو مرضی کریں، ہمارے لیے سب بالکل برابر ہے. سب برابر. نوری سونی بھائی بات جان، کی نوری سسٹر. میرے لیے سب برابر نہیں ہے. میرے لیے وہ برابر ہے جو مجھے رسپیکٹ دے گا، اس کو میں بہن بن کے سر آنکھوں پہ بٹھاؤں گی. لیکن جو نہیں دے گا تو ایم اچھا، سوری، وہ آپ میرے لیے جو برابر بہن نہیں بن کے سر سسٹر، آنکھوں نہیں پہ ایسی بٹھاتی ہے نا، پھر بات نہ پتہ ہے نا کیا کیا ہوتا کریں. ہے آپ کے ساتھ؟ نہ میری بہن کوئی ایسی بات نہ ہوتا رہے کریں گا. جس سے کوئی کسی کی ہماری وجہ سے دل آزاری ہو. نہ پلیز. ٹھیک ہے نا، آپ اپنی بروڈ بہت اچھی چلا رہی ہیں. اللہ تعالیٰ چلو ایسی آپ چلو، کے بیک ٹو اس دا کی بالکل. ٹاپک. چلو اپنی بات واپس جی فیض ٹاپک. بھائی، فیض بھائی سب سے پہلے آپ سب کو حج مبارک ہو. آج بہت ہی اچھا دن ہے. کل عید ہے. میرے مبارک میرے بھائی جنہوں نے آج روزہ جی رکھا ہوا ہے. اللہ تعالیٰ ان کے روزے بھی قبول کرے اور ان کی دعائیں بھی قبول کرے. انشاءاللہ بہت بڑا دن ہے آج کا. یہ بڑی اچھی بات کی عامر بھائی، آپ اس میں ذرا اور روشنی ڈالیں اس دن کے بارے میں. جی، یہ دن جب ہمارے ابراہیم علیہ السلام پہ جب اللہ تعالیٰ نے اپنے حضور سے اوپر سے جو دمبا بھیجا تھا قربانی، یہ بہت ہی لمبی بات ہو جائے گی کیونکہ اس کے بارے میں مجھے اتنی معلومات نہیں ہے. میں آپ سے بات کروں، میں تو گناہ گار سا بنتا ہوں کیونکہ میرے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی بہت اونچی ذات ہے. اور یہ دن ہمارے لیے اتنا افضل ہے کہ وہ ورڈز ہی نہیں ہے جو میں بیان کر سکوں. فیاض بھائی کو زیادہ نالج ہوگا، سرکار بھائی بیٹھے ہیں ان کے پاس زیادہ نالج ہوگا. جی فیاض بھائی.
मैं सुन रहा हूँ आप लोगों की यार, आप लोग जाइए। अच्छा, मैंने अभी बात की थी थोड़ी देर पहले इन दिनों के उसकी अफादियत के हवाले से, और अपनी ज़बान हमें किस तरह साफ़ रखनी चाहिए और किस तरह को अपनी को गुफ्तगू जो है इन दिनों में थोड़ी सी नॉर्मल दिनों से डिफरेंट करनी चाहिए। और स्पेशली अब तो हज के दिन है, ये 7 ज़िलहज्जा से लेके 13 ज़िलहज्जा तक जो है, इस तो स्पेशली तस्बीहात पढ़नी चाहिए ज़्यादा से ज़्यादा। फैज भाई आपका वैसे काम था, आप कल बता देते, आप नोटिस लगा देते, कोई ऐलान कर देते कि यार कल रोज़ा रखें, ताकि जो मेरे जैसे भाई हैं या बहनें जो हमारी जिनको नहीं था पता होता है, मतलब भूल जाते हैं ना। मेरे प्यारे भाई, कल सबको याद कराया था कि यौम अरफा है। जिन जिन लोगों का मैंने सुना जिन जिन लोगों का है उनको बताया था कि इस दिन की बहुत फजीलत है। अगर आप लोग हज में शामिल नहीं है, हाजियों ने तो अपने हज के अरकान अदा करने हैं। अगर आप इसमें कोई हिस्सा चाहते हैं तो इसके लिए अल्लाह के नबी ने रोज़ा रखने का हुक्म दिया हुआ है। रोज़ा रखें अरफा के दिन। और इसमें यह भी बताया था कि असर से जोर से लेके मगरिब तक, जोर से लेके मगरिब तक का जो टाइम है। जी मेरी बहन, मुझको भी दुआ में याद रखें, जिन जिन का रोजा है ना, मुझको भी दुआ में याद रखें। फैज भाई हम कल रोज़ा रख सकते हैं? नहीं, कल तो ईद है यार, सॉरी, हद होगी। प्यारे भाई, शैतान रखता है ईद वाले दिन रोज़ा, आपने रखना है तो रख ले। पप्पू को सवाल करने से मतलब है वो जो भी हो। भूल गया था यार, हद होगी यार, सुभान अल्लाह। जहाँ हमारे सब भाई बहन अपनी अपनी ज़ातों के लिए और अपने बहन भाइयों के लिए दुआ करेंगे, तो वहीं पर जो है वो अपने मज़लूम मुसलमान बहन भाइयों के लिए जो फ़लस्तीन में बेचारे पिस रहे हैं ज़ालिमों के जुल्म पर, तो उनके लिए भी जो है वो दुआ ज़रूर करें, उनको भी दुआओं में याद रखें। अल्लाह ताला जो है उम्मत मुस्लिमा को जो है वो उनकी हिफाजत फरमाए, उनकी जान माल की हिफाजत फरमाए। अल्लाह ताला जो है वो इस मुश्किल वक़्त से अल्लाह ताला उनको बआसानी निकाल दें। और हमें जो है वो गैरतमंद ईमान वाले और ईमान वालों की जो है वो सही मानों में हौसला अफजाई करने वाले और इस्लाम और दीन का प्रचार करने वाले ऐसे हमें हुक्मरान अल्लाह ताला नसीब फरमाए। आमीन। तो ये भी जो है ना वो लाज़मी अपने दुआओं में याद रखा करें। दूसरी, अगर पप्पू रोज़ा आपने नहीं रखा, चलो आपने नहीं कल बात सुनी, दूसरी जो मैंने दूसरों को बात बताई थी कि ये जो अरफा का दिन है, इसमें जिस तरह हुज्जाज जो है वो ज़ोहर से लेके मगरिब तक तस्बीहात ही पढ़ते हैं, सिर्फ अल्लाह का जिक्र ही करते हैं, दुआ ही करते हैं। हम अराफात में तो मौजूद नहीं हैं, लेकिन हम दुनिया में जहाँ पर मौजूद हैं, हमें अगर ये वक्त अल्लाह नसीब करे, जो कि अभी है, अभी ये टाइम चल रहा है पप्पू, आप यूके में हो, यूके में ज़ोर से लेके मगरिब तक का टाइम अभी है, तो अगर आप जितनी ज़्यादा अल्लाह से दुआएं कर सकते हो, जितनी ज़्यादा तस्बीहात कर सकते हो, करो मेरे भाई, ये बहुत फजीलत का वक्त है। अगर कल नहीं सुना था तो अभी सुन लो। फैज भाई बड़ी मेहरबानी। चलें ठीक है, मैं इजाज़त चाहता हूँ ताकि कुछ दुआएं शुआएं कोई जिक्र अज़कार किया जाए। बिल्कुल पप्पू, और हर नमाज के बाद अल्लाहु अकबर ला इलाहा इल्लल्लाह अल्लाहु अकबर वलिल्लाहिल हम्द 3 दफ़ा हल्की आवाज़ में, या यानी अंदर नहीं पढ़ना है, थोड़ी तेज़ आवाज़ में हर नमाज के बाद, ठीक है? ये 3 दिन तक चलेगा। जी जी मेरे भाई, तो इसको पढ़ें तो बड़ा सवाब है इसमें। और आखिरी क्वेश्चन है जी, अगर नाखून बहुत बड़े हो जाएं, तो उनको काट बहुत लिया बड़े करें, हो जाए तो बस बंदा सिंपल। काट सकते हैं। वैसे तो सुन्नत तो ये तो नहीं काटना चाहिए। कोशिश करनी चाहिए पप्पू कि जिस लोगों ने कुर्बानी करनी है ना, कुर्बानी की नीयत की हुई है कि हमने कुर्बानी करनी है, वो पहली ना जिससे कुर्बानी देनी है वो कुर्बानी तक वो नाखून अपनी पहली ज़ुल्हज्जा से पहले अपने नाखून और जो बाल उनके बड़े हुए हैं वो अगर काटने तो ज़्यादा अच्छा है, क्योंकि ज़ुल्हज्जा से लेके यौम अरफा तक उनको नहीं करना चाहिए। और अगर कोई ऐसा कर लेता है तो अल्लाह उसको माफ़ करे ना जानते हुए। और अगर कोई नाखून एक दिन बढ़ भी गए, आपके बड़े हुए हैं, आज नहीं काटने, सुबह काट लो भाई कुर्बानी करके। अगर आपकी कुर्बानी यूके में ही होनी है तो उस कुर्बानी के बाद, और अगर आपने वो कुर्बानी पाकिस्तान भेजी हुई है तो वो तो आपके सोए हुए उठने से पहले ही उन्होंने कुर्बानी कर दी होगी, तो नमाज जाने से पहले नाखून काट जाना। अच्छा फैज भाई, दूसरी बात ये है, काटते हैं वो गुनाह होता है क्या? मुझे नहीं पता था। इंशाल्लाह जी जी नाखून और बाल वगैरह नहीं काट आप लोग सकते क्योंकि बहने हैं ना,
آپ لوگوں کے اوپر کوئی اتنا اللہ سبحانہ تعالیٰ نے قربانی کا اس طرح کا کوئی فرض اس لیے نہیں ڈالا کہ نارملی آپ کے والدین یا آپ کے بھائی یا آپ کے ہسبینڈز جو ہیں وہ کیونکہ گھر کے سربراہ ہوتے ہیں وہی ان چیزوں کا خیال رکھتے ہیں. آپ لوگوں کو ماشاء اللہ نہیں پتہ، لیکن جس نے قربانی کی نیت کی ہو اس کے لیے یہی حکم ہے کہ پہلی ذی الحجہ سے ہی وہ اپنے ناخن تراشنے اور دوسری چیزیں کرنی بند کر دے. ابھی یہ میرا خیال ہے مرتضیٰ وان بھائی ایک جگہ پر موجود تھے، وہاں پہ مفتی صاحب یہ بات بتا بھی رہے تھے. تو مرتضیٰ بھائی اگر آپ ان کو دوبارہ جو مفتی صاحب نے ابھی بتایا ان کے سامنے دہرا دیں تو میرا خیال ہے پپو جیسے کا فائدہ ہو جائے گا. چلیں بس میں ایک بات کہنا چاہوں گا، جی میں ان جا شاء رہا اللہ ہوں، اصل میں ضرور. میں میرا باہر ہوں. بیان تھوڑی دیر میں شروع ہوگا. اوکے شاکا جی، اللہ بھائی حافظ سب کو. آپ کہاں جا رہے ہیں شاکا بھائی؟ میں بڑی مشکل سے آپ لوگوں سے بات کر رہا ہوں، میں پھنسا ہوا ہوں باہر آپ کی برمنگھم وجہ میں سے ٹریفک میں. آپ کی وجہ سے جھگڑا ہوتے ہوتے بچا تو آپ چلیں ہماری بہت کچھ اچھا اصلاح ہوا. کر کے جائیے گا. مہربانی، بہت شکریہ بھائی. نہیں دعا نہیں میں نہیں یاد نہیں رکھیں. نہیں، آپ لوگ خود صلح کر لیں، میں تو گناہ گار بندہ ہوں. ٹھیک ہے، اجازت دیں جی، میں ابھی بہت بیزی ہوں، یقین مانے بڑی مشکل سے بیٹھا ہوا ہوں میں. جی جزاک اللہ، تھینکس فار کمنگ. اوکے جی، اللہ حافظ، اللہ حافظ سب کو. اللہ حافظ. جی مرتضی انکل، آپ اس میں روشنی ڈالیں کہ جو دن چل رہے ہیں اس میں ہمیں کیا کرنا چاہیے. Yeah, cheers, Mitchy. Thank you. Yeah, cheers. You got pot there? Yeah, cheers. Yeah. Thank you. I'll put Joe to tin Yeah. under if you want. Thank you. Thank you. Take care. Thank you, sir. جی السلام علیکم جی. ہیلو وعلیکم السلام. جی میری آواز آ رہی؟ اچھا، اصل میں نے مائک آن کر لیا تھا. میں ذرا باہر ہوں کہ آپ نے آواز دی ہے تو شاید وہ ڈیلے نہ ہو. تو یہ جس طرح فیصل ڈار بھائی نے بھی تھوڑی دیر بعد پہلے کیا کہ ایک براڈ کے اوپر تھے، وہاں مسائل، ایک عالم دین ہے ہمارے یہاں انگلینڈ سے ہی، وہ بتا رہے تھے. تو مختلف زیادہ تر ظاہر ہے جو وقت چل رہا ہوتا ہے اس کے مطابق ہی سوال جواب ہوتے ہیں. تو قربانی کے متعلق یہ تھا، جو دوست باہر ہوتے ہیں ایسے ملکوں میں ہیں کہ جہاں وہ خود قربانی کر سکتے ہیں یا اپنی نگرانی میں کروا سکتے ہیں، وہ تو چلیں ٹھیک ہے، وہ اسی دن کرتے ہیں. اور کئی ایسے ملک ہیں جہاں خود جانوروں کو ذبح کرنے کی اجازت نہیں ہے، جن میں برطانیہ بھی ہے. تو وہ پھر اپنے جو قریبی بچر ہوتے ہیں، سلاٹر ہاؤسز ہوتے ہیں، وہاں وہ آرڈر دیتے ہیں. آرڈر ہی سے کہہ لیں کہ وہ قربانی کے لیے ان کو پیسے دیتے ہیں، تو ان کو گوشت بنا ہوا لفافے بڑے میں ایک مل جاتا ہے، تو گھر آ کے وہ پھر وہ تقسیم کرنے کا سارا سلسلہ. تو لیکن کیا ہوتا ہے کہ آرڈر بہت زیادہ ہوتے ہیں. میری آواز آ رہی ہے نا جی؟ جی بالکل آ رہی ہے. اچھا جی. ہوتا کیا ہے کہ وہ آرڈر پورا کرنے کے لیے، کیونکہ آرڈر بہت زیادہ ہوتے ہیں، تو وہ رات جب اب صبح عید ہونی ہے، عید کی نماز پڑھی جانی ہے فجر کے بعد، تو اس سے کہیں پہلے ہی وہ ذبح کرنا شروع کر دیتے ہیں جانوروں کو، قربانی والے جانوروں کو، جو آپ نے قربانی کے لیے آرڈر دیا ہوتا ہے کہ جناب ہماری قربانی لکھ لیں. وہ پیسے آپ سے لے لیتے ہیں. تو وہ تو ابھی وقت شروع ہی نہیں ہوا ہوتا. فجر کے بعد وہ وقت ہے جس دن عید ہے، تو وہ آپ کی قربانی نہیں ہے. یہ سوال ہوا تھا. تو قربانی تبھی ہے جب اس کا وقت اس دن شروع ہو گیا. اور کئی ایسے ملکوں میں ہوتے ہیں کہ دوسرے ملک میں وہ، جس طرح ہم یہاں ہیں تو یہاں بھی قربانی کچھ دوست کرتے ہیں، یا اگر ایک یہاں کر لی یا حصہ وغیرہ، یا ایک قربانی پاکستان میں کر لی تو وہ بھی بھیجتے ہیں. تو جس جگہ آپ کے نام کی قربانی ہو اس جگہ اور آپ جہاں موجود ہیں اس دونوں جگہوں پہ وہ قربانی کے دن کا وقت شروع ہو جانا چاہیے. یہ سادہ سے الفاظ میں یہ عرض ہے جی. بہت شکریہ جی. السلام علیکم. آج کے دن میں وعلیکم السلام. درود پاک کی کثرت کی جائے. جنہوں نے روزہ رکھا ہوا ہے، ابھی جیسے ہمارے ہاں بالکل افطار کا ٹائم ہو رہا ہے،
اور مکمل تیاری ہو چکی ہے. تو جن کے ہاں جو ہے وہ روزہ ہے وہ تو زیادہ سے زیادہ قرآن مجید کی تلاوت کریں اور کوشش کریں کہ زیادہ فضول لغو باتوں سے بھی پرہیز کریں اور جتنا ہو سکے درود پاک کا اہتمام کیا جائے. اور اس کے ساتھ ساتھ جو تکبیرات تشریق ہیں اللہ اکبر لا الہ الا اللہ واللہ اکبر وللہ الحمد. حدیث پاک کے اندر آتا ہے کہ ان ایام کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ کے نزدیک نماز کے بعد سب سے افضل عمل تکبیرات تشریق پڑھنا ہے. تو اس وجہ سے زیادہ تکبیرات تشریق کو پڑھا جائے. اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات عالی کی بڑائی ہے، اس کو زیادہ سے زیادہ بولا جائے. انشاءاللہ دعا ہے کہ زیادہ سے زیادہ ہم بولیں گے تو اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات عالی کی عظمت، اس کی کبریائی، اس کی بڑائی، اس کی عظمت، اس کی شان ہمارے دلوں میں اترے گی اور ہمارا دل منور ہوں گے، ہمارا ایمان منور ہوگا، نیک اعمال کی زیادہ سے زیادہ توفیق ملے گی. اللہ تعالیٰ عمل کی توفیق نصیب فرمائے. آمین ثم آمین. جو بھائی ابھی افطاری کریں گے بہن اور بھائی پلیز ہمیں بھی دعا میں یاد رکھیں، اور فلسطین کو بھی، فلسطین کے لوگ